बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। नैब की जो इंक्वायरी है तोशा खाना के हवाले से अदालत ने तो हुक्म दे दिया कि फ़ौरन नैब ये इंक्वायरी को बंद करे। उसकी डिटेल डेफिनेटली मैंने आपको बताई। जालसाजी की इंतहा हो गई जी मुस्लिम लीग नून की तरफ से मरियम बीबी के लिए, और मरियम बीबी की जो टीम है उसको किस तरीके से एग्जेजरेट करने की कोशिश कर रही है, वो बड़ी मज़ेदार चीज़ है। और यार वैसे हद हो गई है इनके, ये भी नहीं सही, इनके मुशीर भी सही नहीं, तो लाइक इसी तरह की चीज़ें, और फिर वो अपना ही मजाक उड़ाते हुए नज़र आते हैं। और हमारी कुछ ख़बरों को आज कंफर्म कर दिया जी अंसार अब्बासी साहब ने, और हम एक बार फिर आपके सामने सुर्खरू हैं। जो बातें हम पिछले 4 रोज़ से कर रहे थे, आज उन्होंने ब्रेकिंग के तौर पे चलाई। उसकी भी कुछ मज़ेदार इंटरेस्टिंग फिगर्स है, और वो जानना आपके इसलिए ज़रूरी है कि जो इस पूरे पॉलिटिकल सिनेरियो के साथ इंटच हैं, हमारे साथ इंटच है, तो उनको कम से कम अंदाज़ा हो सके कि ये दरअसल पिक्चर ड्रॉ क्या होने जा रही है, इनके अंदर क्या चल रहा है, पीडीएम के अंदर डीप डाउन अंदर क्या चल रहा है, वो बहुत मज़ेदार चीज़ें हैं। तो एक के बाद एक चीज़ें आपके सामने। तो सबसे पहले मैं आज का प्लान ज़रा डिस्कस कर ले जी। कोई शक नहीं, ये तुर्रा पीटीआई को हासिल है कि मुल्क की तारीख़ में पहली दफ़ा 4000 से ज़ायद मकामात पर बैक वक्त एहतजाज आज होगा। 4000 से ज़ायद मकामात पर, और ये पीटीआई और इमरान खान को ही तुर्रा हासिल है। ये मैं बता दूँ, ये इससे पहले किसी जमात की ये कैपेसिटी नहीं थी। किसी जगह 150 मकामात पे मैंने अल्ताफ़ हुसैन साहब का सुना था, 150 मकामात पे वो वीडियो लिंक है, 4000 मकामात पर, और एक को खुद प्रैक्टिकली बीच में, वो तो लंदन बैठ के करते थे ना, ये 4000 और ख़ुद बैठ के। वैसे मैंने कह रहा हूँ, मुझे जितना मेरी मेमोरी बेस्ट मेमोरी कहती है, तो मुझे तो सिर्फ इतना ही याद है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब के पास ये था कि वो लंदन में बैठ के, लाहौर में भी, कराची में भी, हैदराबाद में भी, फिर जहाँ जहाँ उनका खिताब कहा था कि 150 तक की तो मुझे स्क्रीन बड़े अच्छे से याद है। तो और ये काम पहले भी इमरान खान साहब कर चुके हैं वीडियो लिंक के ज़रिए, मगर इस बार 4000 भाई ज़िला कौंसल, विलेज कौंसल लेवल तक आ जाना है, और हर एक से इमरान खान साहब ने रिक्वेस्ट की है। और आपको मज़े की एक चीज़ बताऊँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़मान पार्क में जो बैठी हुई है टीम, उन तमाम के पास रिपोर्ट आनी है जो इमरान खान के साथ शेयर होनी है। तो इसलिए आज के इस विलेज कौंसिल, ज़िला कौंसिल के एहतजाज को आपने मामूली नहीं समझना, इस इकट्ठ को, क्योंकि आपको मीडिया ने नहीं दिखाना, आपको जियो से लेके कोई स्क्रीन नहीं दिखाएगी। तो आज हर एक ने अपना जिगर हाथ में रख के पेश करना है, ठीक है, ये आप जहन में रखिएगा। तो आज बहुत ही गैर मामूली इंतज़ामात हैं और ज़बरदस्त किस्म की तैयारियाँ। लाहौर, रावलपिंडी और पेशावर में बड़ी रैलियों का एहतमाम है, जिसमें मेन क़यादत लाहौर में इमरान खान साहब खुद करेंगे, और ज़मान पार्क से लक्ष्मी चौक तक जाना है, वहीं इमरान खान साहब का खिताब, और वही खिताब 4000 मकामात पर जिसकी तैयारियाँ कह रहा हूँ वो जारी, वो बराह रास्त दिखाया जाएगा। तो 4000 मकामात पर बराह रास्त उनका खिताब होगा। तो सो नो नीड ऑफ मीडिया कवरेज। जिस मीडिया को दबाव, प्रेशर, फ़ोन कॉल, और फ़ोन कॉल रिटर्न नहीं देते, ये भी मैं आपको बड़ी ज़िम्मेदारी से बोल रहा हूँ, इनको रिटर्न नहीं देते कि ये दिखा सकेंगे जी फ़लाने ने कहा दिया, या फ़लाने की पाबंदी, या फ़लाने इदारे ने कह दिया। नहीं नहीं नहीं, बस ओके, यही हो रहा है। इतना मैं आपको बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ बता रहा हूँ। तो कोई मीडिया कवरेज की ज़रूरत नहीं, इमरान खान अपना काम करें, मीडिया जो अपने दूसरे काम करने हैं वो ज़रा कर लें। अच्छा, कल भी बताया था कि इमरान खान साहब आज कोई डेट दे सकते हैं, इमरान खान साहब आज कोई डेडलाइन दे सकते हैं, क्योंकि पीडीएम का रवैया बिल्कुल भी फ्रूटफुल नहीं है, बिल्कुल भी हौसला अफजा नहीं है। ये सब चीज़ें हो सकती हैं क्योंकि इन्हीं मुज़ाकरात के दौरों के दौरान गिरफ्तारियाँ भी हुई, इन्हीं मुज़ाकरात के दौरान में FIRs भी हुई, इन्हीं मुज़ाकरात के दौर में सुप्रीम कोर्ट पर हमले भी हुए। ये तमाम चीज़ें इन्हीं मुज़ाकरात के सेशंस के दरमियान में हुई हैं। तो बड़े अच्छे से सबको पता है कि यह क्या किस तरफ लेके जा रहे हैं। और चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अभी तक कल की समाअत का ऑर्डर भी जारी नहीं किया। तो आज चीफ़ जस्टिस को भी तो दिखाना है ना, आज सुप्रीम कोर्ट को भी दिखाना है ना कि अवाम आपके साथ खड़ी है, आइन की पासदारी के लिए खुल के करें जी फैसले, अवाम आपके साथ है। आज गैर मामूली दिन है, पीटीआई के लिए बहुत गैर मामूली दिन है, पाकिस्तान की अवाम के लिए बहुत गैर मामूली दिन है। तो इस लिहाज से आपने आज के दिन को देखना है। अच्छा, अब मैं आ जाऊँ अपनी ख़बर की कन्फर्मेशन की तरफ। तो हम इसको पहले ही बता चुके हैं कि इलेक्शन से भागने की पीडीएम की एक बहुत बड़ी वजह यह है कि चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदयाल की रिटायरमेंट का इंतज़ार किया जा रहा है, और कोई शक नहीं कि बहुत सी वजूहात में ये एक अहम वजह है। तो अभी हमारी इस स्टोरी को अंसार अब्बासी साहब ने सेकंड कर दिया, तो मैंने कहा मैं ज़रा कोड करके थोड़ा सा आपसे तारीफ़ तो शाबाश तो ले लूँ ना कि हाँ यार हम लोग सही जा रहे थे।
اچھا، انصار عباسی صاحب نے بتایا کہ پی ڈی ایم کے اندر کیا چل رہا ہے. انہوں نے سب سے پہلے بتایا کہ پی ڈی ایم موجودہ چیف جسٹس کی موجودگی میں الیکشن نہیں چاہتی. مطلب ڈر ہے ان کو. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں ڈر کیا ہے. یہ انصار صاحب نے بولا, یہ میں آپ کو بتا دوں. ان کو ڈر یہ ہے کہ جو آر اوز ہیں نا ان کو کنٹرول کر لیں گے چیف جسٹس آف پاکستان, ٹھیک ہے, اور آر اوز کنٹرول کر کے عمران خان کے حق میں الیکشن کے نتائج انجینئرڈ کر دیں گے. اس لیے ان کو ڈر ہے. حالانکہ عمران خان کے حق میں یہ ہے کہ ان کے لیے کوئی کسی قسم کی انجینئرنگ نہ کرے, صرف نیوٹرل ماحول دے دیں. آپ کو عمران خان صاحب بتا دیں گے, آپ سے مراد یہ پی ڈی ایم کو بتا دیں گے کہ وہ کیا ہے. انٹرنیشنل پولز, لوکل پولز, ہر چیزیں پتہ بھی چل چکی ہیں. مخالفین بھی کہہ رہے ہیں کیا کریں, ان لوگوں نے کیا کر دیا عمران خان کو, کہاں سے کہاں لے گئے. وہ عروج سے بھی کوئی اوپر والی جگہ وہاں پہنچا دیا ہوا ہے مقبولیت میں. تو یہ ان کو بہت اچھے سے پتا ہو. تو نیوٹرل ماحول تو وہ عمران خان کو سوٹ کرتا ہے, اور پبلک کے حالات تو دیکھے تو وہ تو صرف عمران خان کے حق میں. تو یہ وجہ بالکل بھونڈی ہے, جو مرضی بنا لے. ہاں یہ انہوں نے ضرور بتایا انصار عباسی صاحب نے کہ حکومت بجٹ کے معاملے پر سمجھوتا نہیں کرے گی. وہی بات جو ہم آپ کو 2 دن پہلے بتا چکے ہیں. حکومت بجٹ خود پیش کرے گی. بقول انصار عباسی کہہ رہے ہیں کہ حکومت بجٹ اس لیے خود پیش کرے گی کہ وہ آئی ایم ایف کے طے شدہ شرائط کے مطابق اس کو منظور کرائے بجٹ کو. حالانکہ حقیقت کچھ اور ہے. انہوں نے کہا نگران حکومت کے لیے بجٹ کو نہیں چھوڑا جا سکتا. حکمرانوں کو یہ ڈر ہے کہ عبوری حکومت آئی ایم ایف سے معاملہ سازی نہیں کر پائے گی. کر تو یہ بھی نہیں پا رہے جان بوجھ کے. ڈیفالٹ کا خطرہ مول نہیں لے سکتی گورنمنٹ. مطلب ڈیفالٹ ہو گئے تو, جو کہ ہم ہو چکے ہیں, مجھے معلوم ہے ڈیفالٹ تو ہم ہو چکے ہیں, تو پی ڈی ایم کے وہ سر چلا جائے گا. اگر نگران حکومت کے ہوتے ہوئے ڈیفالٹ ہوئے تو انہوں نے کہنا اوہ یہ تو پی ڈی ایم کے چلا جائے گا. اچھا, مگر اصل ڈر یہ ہے کہ نگران حکومت ان کے چھپے ہوئے نا فگر سارے باہر نکال دے گی, جس سے متعلق کہا چکا ہے نا کہ ہم ڈیفالٹ ہو چکے ہوئے ہیں. وہ فگر صاحب وہ تو نگران ہوگی, اس کا کیئر ٹیکنگ سیٹ اپ, اس کا کسی سے کوئی تعلق تو ہے نہیں, وہ اس کے سامنے رکھ دینا ہے اور ان کے اوپر توپا جائے گا. تو اب یہ ہے کہ یہ بیسکلی نا اصل ان کو ڈر اس چیز کا کہ کہیں ڈیفالٹ والی خبر باہر نہ آ جائے. مذاکرات, یہ بھی کہا انصار عباسی صاحب نے کہ مذاکرات جاری رہے تو جولائی میں اسمبلی تحلیل ہو سکتی ہے, اور جون میں تو ممکن ہی نہیں ہے. اگست میں تو ویسی تحلیل ہونی ہے تاکہ اکتوبر میں الیکشن ہو جائے. تو یہ سمجھ آ رہی ہے. تو یہ چیف جسٹس کی ریٹائرمنٹ, بجٹ پیش کرنا, یہ سب چیزیں کر رہے ہیں. انہوں نے غیر حقیقی بجٹ پیش کرنا ہے, یہ میں آپ کو بتا دوں. ہر ایک پٹرول 150 روپے سستا کر دیں گے, گندم کا یہ کر دیں گے, فلانے کا یہ کر دیں گے, بجلی اتنی سستی کر دیں گے تاکہ عوام کو کہنا دیکھیں آپ ووٹ دیں نا, ہم حالات ٹھیک کر کے جا رہے ہیں. انہوں نے یہ حرکت کر دی ہے. تو بیسکلی ان کو کوئی پرابلم نہیں, ان کو یہ ساری پرابلم ہے. بھائی اسمبلیاں جلدی کر کے بھی کیا کر لیں گے, ان کے ساتھ کیا ہونا, ان کو اپنے سلوک کی فکر ہے. تو یہ چیز ہے. اچھا, ادھر عمران خان صاحب کو ایک اچھا خاصا تگڑا ریلیف ملا ہے. ایسا ہے نا آپ کا کراچی کے آئے چندری کا روڈ پہ ایک چلان ہوا ہے گاڑی کا, تو اس چلان کا جو جرمانہ آپ کو کراچی میں بھی بھرنا ہے, اس چلان کا جرمانہ آپ کو لاہور میں بھی بھرنا ہے, اس چلان کا جرمانہ آپ کو پنڈی میں بھی بھرنا ہے. ایسے تو نہیں ہوتا نا, ایسے تو نہیں ہوتا. یہاں یہی ہو رہا تھا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے نا توشہ خانہ کیس میں عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف جو نیب بار بار طلب کر رہی تھی نا ان کو غیر قانونی قرار دے دیا. انہوں نے کہا نیب کا رائٹ ہی نہیں ہے ان کا بلانا. ظاہری بات ہے یار, میں آپ کو بتا رہا ہوں, جب یہ کر رہے ہیں, اور اس کا فیصلہ کیا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب نے اور جسٹس بابر ستار صاحب نے, اور انہوں نے کہا اب طلبی جو ہے نا نیب کی وہ غیر قانونی ہوگی. یعنی آپ یہ انکوائری بند کریں جی چپ کر کے. پھر وہی بتا رہا ہوں, سول مقدمہ علیحدہ چل رہا ہے عمران خان صاحب کا, الیکشن کمیشن نے جو چلایا ہوا جی, اس کے علاوہ ایف آئی اے علیحدہ کام کر رہی ہے اسی کیس پہ, اینٹی کرپشن علیحدہ کام کر رہی ہے. مطلب ایک کیس میں وہی بات کہ ہر جگہ چلان تھوڑی ہوتا. اچھا ریلیف ہے. اور اس کے علاوہ ایک خبر یہ کہ عمران خان صاحب نے ملک بھر میں ذرا اتنے سینکڑوں کیسز اب ہو چکے ہیں اور ڈبل سینچری کے قریب جا چکے ہیں, تو انہوں نے اپنے وکیل جو ہیں نعیم پنسوٹا صاحب کو پاور آف اٹرنی دے دیا کہ بھائی آپ میری جگہ پہ پیش ہو. میں کتنی جگہ پہ ایک شخص کتنی جگہوں پہ نمودار ہوگا, تو آپ پیش ہو جائیں, میری طرف سے آپ کو پاور آف اٹرنی ہے, میری طرف سے آپ بیان بھی دے سکتے ہیں, بیان بھی ریکارڈ کر سکتے ہیں. تو خان صاحب نے اس کا یہ بھی قانونی حل ہے. تو یہ ڈھونڈا ہے کہ بھائی کچھ جگہوں پہ یہ لوگ ہو جائیں, میں کہاں جاؤں گا. تو اتنے کیسز کو یاد رکھنا بھی بڑی بات ہے نا. اچھا بہرحال یہاں ہو گیا. دوسرا اب آ جاؤں میں ذرا اس چیز کے اوپر, مریم نواز صاحبہ.
ان کی ہمیشہ سے خواہش ہے کہ کسی طرح عمران خان صاحب والی مقبولیت ان کو مل جائے، کسی طرح طریقے سے مقابلہ کیا جا سکے. وہ جو لوگ شرٹوں پہ عمران خان سے سب سگنیچر کراتے ہیں، وہ بچے وہ سارے سین چل رہے ہوتے ہیں، دیکھ رہے ہوتے ہیں ہم لوگ. تو ہم بھی بتائیں کہ ہم کتنے مقبول ہیں. تو انہوں نے بتا دیا جی، اور کیا کریں، جال سازی کے ذریعے بتایا. اور میں کیا بولوں، ایک سٹامپ پیپر ہے جی 50 روپے کا، اس کو ٹویٹ کیا ہے مریم بی بی صاحبہ نے. اس پہ اسٹامپ پیپر پہ ایک بندہ لکھ رہا ہے آزاد کشمیر کا کہ میرے پاس 32 سے 40 ہزار کنال اراضی ہے اور 8 کروڑ روپے کیش ہے، یہ میں مریم نواز کے نام لگاتا ہوں. بھائی آزاد کشمیر کی زمین کسی غیر کشمیری کو مل جاتی ہے کیا؟ ہم نے بھی 370 لگا دیا ہے. مجھے بتا دیں کیا 50 روپے کا اسٹامپ پیپر. اب میں کیا بولوں، جال سازی ہے اور کیا ہی ہے. اور پتہ نہیں، مجھے نہیں پتا اور ان کی ٹیم کتنی جاہل ہے مریم بی بی کی سوشل میڈیا. مجھے نہیں پتا کیا مشورے دیتی ہے کہ میڈم آپ یہ کر لیں، یہ کر لیں. کہتے ہیں بھونڈے اسکرپٹ دیتی ہے کہ میڈم آپ یہ کر لیں تو مشہور ہو جائیں گے، یہ کر لیں تو مشہور ہو جائیں گے. اور بھائی ایسے تھوڑی ہوتا ہے، خدا کا واسطہ. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.